नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसन। पहले नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि शहर हैदराबाद ही नहीं बल्कि हैदराबाद के अतराफ व अकनाफ और सारी रियासत तेलंगाना में और हमारी पड़ोसी रियासत आंध्र प्रदेश में शदीद बारिश का सिलसिला जारी है। और आप देखेंगे कि हैदराबाद में किस तरह बारिश ने लोगों को परेशान कर रखा है। और ये भी कहा जा रहा है कि महकमे मौसमियात ने पेशकश की है कि 15 अगस्त तक शदीद बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। ऐसे में एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है, यानी मशवरा दिया गया है ख़ास तौर पर उन लोगों को जो मल्टीनेशनल कंपनियों में काम करते हैं, जो रात के औकात में काम करते हैं, वो वर्क फ्रॉम होम करें, यानी घर से काम करें। और लॉगआउट का जो वक्त है वो 3 बजे के बाद 3 बजे से पहले ही कर लें। तो बहरहाल ये बहुत अच्छी बात है। इसलिए कहा गया है महकमे मौसमियात ने कि ट्रैफिक से जो खलल है ट्रैफिक में पैदा हो रहा है उससे भी बचा जा सकता है, हादसा से बचा जा सकता है और नागहानी जो वाक़यात होते हैं उससे भी बचा जा सकता है। आप ये भी देखेंगे कि हैदरा, पुलिस और लैंड ऑर्डर और बल्दिया तमाम के तमाम मिलकर इस तरह के जो यानी बारिश से जो रुकावटें पैदा हो रही है उसे दूर करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें वो कामयाब भी हो रहे हैं। तो बहरहाल पहली खबर ये है। लेकिन आप हमको बता दें कि जहाँ तक हमारे हैदराबाद का सवाल है, हैदराबाद में बाज़ मुकामात ऐसे हैं जहाँ पर जो सारिख हैं, हालांकि आप देखेंगे कि CCTV कैमरों की कोई कमी नहीं है, यानी गली गली में हमारे पास CCTV कैमरे मौजूद हैं। उसके बावजूद भी ATM तोड़कर रकम का सरखा करने की वारदातें पेश आ रही हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि ज्वेलरी के जो शॉप्स होते हैं उन्हें भी लूटने की कोशिश की जा रही है। ऐसे ही हमारे नामानिगारों के मुताबिक आपको बता दूं कि चंदा नगर में वाक़ ख़जाना ज्वेलरी स्टोर को लूटने की कोशिश की गई। आज 10:30 बजे सुबह ये वाक़या पेश आया। और आपको ये बता दूं, जैसे ही ये ज्वेलरी की दुकान खोली गई यानी शॉप खोली गई, जो 6 सारिखीन थे उन्होंने ओपन फायर कर दी। और ये भी कहा जाता है कि एक मैनेजर के पैर में गोली लगी है और वो कुछ थोड़े सा जेवर लेकर फरार हो गए, जिसमें चांदी भी शामिल है। तो बहरहाल ये खबरें जो हैदराबाद से ताल्लुक़ रखती हैं ये हमने आपको बताई है। लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर अगर आप जाएंगे तो बहुत ही ख़तरनाक खबरें हमारा इंतज़ार कर रही है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि हमारे जो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी है या BJP की हुकूमत है, इसराइल के बारे में किस कदर नरम रवैया इख्तियार किए हुए हैं। हालांकि इसराइल कातिल है, इसराइल दहशतगर्दी में मुलविस है, इसराइल इंसानियत के खिलाफ जराइम का इर्तिकाब करता जा रहा है, इसराइल बच्चों का कत्ल कर रहा है, इसराइल ख़वातीन को मौत के घाट उतार रहा है, इसराइल नौजवानों को बम से उड़ा रहा है। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत इसराइल की भरपूर तायद कर रही है। जबकि पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर आप देखेंगे कि राजीव गांधी तक और फिर डॉक्टर मनमोहन सिंह तक तमाम हिंदुस्तानी हुकूमतें, इवन अटल बिहारी वाजपेयी की BJP यानी इत्तेहादी हुकूमत ने भी फ़लस्तीनी काज की और फ़लस्तीनियों की तायद की थी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सिर्फ और सिर्फ ऐसा लगता है कि मुस्लिम दुश्मनी की वजह से RSS की ईमा पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत इसराइल के साथ दोस्ती निभा रही है, जबकि इसराइल किसी का दोस्त नहीं होता। और आपको यही बता दूं कि जब कोई भी यानी इंसाफ पसंद किसी ने भी फ़लस्तीन की तायद की तो उत्तर प्रदेश में उसके खिलाफ कार्रवाई की गई, BJP के ज़ेर इख्तिदार रियासतों में कार्रवाई की गई। यहाँ तक कि आप देखेंगे BJP कायदीन भी अजीब व गरीब बकवास करते रहे। लेकिन अब आप देखेंगे कि जिस तरह यानी ट्रंप ने हिंदुस्तान पर टैरिफ्स में इजाफा कर दिया, 50% टैरिफ्स आयद कर दिए, तो अब ये कहा जा रहा है कि मोदी सरकार के तहत मैकडोनाल्ड के ख़िलाफ़, मैकडोनाल्ड हो या फिर आप कोका कोला हो या अमेज़ॉन हो या एप्पल की जो मसनूआत है उसका बायकॉट किया जाए, ये कहा जा रहा है। लेकिन लोग कत्ल हो रहे हैं, आपको उसकी कोई फ़िक्र नहीं थी। और अब जब अपने पर बात आती है तो आप ये कहते हैं कि अब कोका कोला का बायकॉट किया जाए, अमेज़ॉन का बायकॉट किया जाए, एप्पल की मसनूआत का बायकॉट किया जाए, मैकडोनाल्ड का बायकॉट किया जाए। हम भी चाहते हैं कि इस तरह का बायकॉट हो, क्योंकि जो मजलूम फ़लस्तीनी है उनका हक मिले और जिस तरह बिलवास्ता तौर पर इसराइल को नुकसान पहुंचे। तो बहरहाल हम चलते हैं सज्जाद साहब से और पूछते हैं, सज्जाद साहब हमारी गैरत कहाँ गई? ये बहुत बड़ा सवाल है।
بہت بڑا سوال ہے یہ. جب سے مودی آئے ہیں، پاور میں آئے ہیں، اقتدار میں آئے ہیں، یہ سوال گونجتا رہا ہے، گونج رہا ہے، مسلسل گونج رہا ہے. جب جو ہے نوٹ بندی کی گئی تھی اور لوگ سڑکوں پہ کھڑے ہوئے تھے، حتیٰ کہ وزیر اعظم مودی کی والدہ بھی جو ہے قطار میں کھڑی تھی، تو تب بھی لوگوں نے پوچھا تھا کہ ہماری غیرت کہاں گئی. پھر اس کے بعد جب جو ہے کرونا آیا تھا، لوگ سڑکوں پہ پڑے ہوئے تھے، لاشوں کے انبار لگے تھے، جلنے کے لیے لاشوں کی جو ہے قطاریں لگ گئی تھیں، لوگ جو ہے بھوکے مر رہے تھے، لوگ مردہ کتے کھاتے ہوئے نظر آ رہے تھے سڑکوں پہ، تو تب بھی لوگوں نے کہا تھا کہ ہماری غیرت کہاں گئی. اور پھر اس کے بعد جب آپریشن سندور ہوا اور ٹرمپ نے کہا کہ اب جنگ نہیں ہوگی اور پھر جنگ بند ہوتی ہے، تو تب بھی لوگوں نے کہا کہ ہماری غیرت کہاں گئی. پھر اس کے بعد دیکھیے اب کس طرح کے حالات ہیں. اب جو ہے غزہ میں جس طرح کی خونریزی ہو رہی ہے، جس طریقے سے معصوم بچوں کو مارا جا رہا ہے، جس طریقے سے عورتوں کو جو ہے وہاں پہ شہید کیا گیا، تو اس وقت بھی یہ سوال اٹھا ہے کہ مودی خاموش کیوں ہیں، ہمارے ملک کی حکومت خاموش کیوں ہے، ہماری غیرت کہاں گئی. اور آپ نے دیکھا کہ منی پور میں جب آگ لگی تھی، جب پورا منی پور جل رہا تھا، منی پور میں خواتین کو ننگا کر کے گھمایا گیا، جب بھی یہ سوال کیا گیا تھا کہ ہماری غیرت کہاں گئی. تو یہ سوال مسلسل کیا جا رہا ہے، اور افسوس کا مقام ہے کہ نہ تو ہماری حکومت کو اس بات کا احساس ہے اور نہ ہی جو ہے ہمارے وزیر اعظم کو اس بات کا احساس ہے کہ ہماری غیرت کہاں گئی. یقیناً دیکھیے سب سے بڑا سوال ہے کہ آج ہم جس دو راہے پہ کھڑے ہیں، آج ہم جس طرح کی صورت، دیکھیے آپ کو یاد ہوگا جب یوکرین کے خلاف جنگ شروع ہوئی تھی، جب ٹرمپ جو ہے دوبارہ الیکشن جیتنے کے بعد پاور میں آئے تھے، تو ٹرمپ نے کہا تھا، صاف طور پہ کہا تھا ٹرمپ نے کہ انڈیا کو رشیا سے تیل نہیں لینا ہے. تو اس وقت ایس جے شنکر نے کہا تھا دو ٹوک انداز میں، جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے دو ٹوک انداز میں کہا تھا کہ ہم اپنا بھلا برا اچھی طرح جانتے ہیں، جہاں سے ہمیں سستی چیز ملے گی وہ ہم خریدیں گے، یہ ہمارا بنیادی حق ہے. سستی چیز سستے میں لینا ہمارا بنیادی حق ہے، اور یہ حق ہم چھوڑ نہیں سکتے. لیکن آج ہمارے کیا حالات ہیں آپ بتائیے. مسلسل ٹیرف پہ ٹیرف لگائے جا رہے ہیں، مسلسل پہلے ہی ہندوستان معاشی دو راہے پہ کھڑا ہے. ٹرمپ دو ٹوک انداز میں کہہ رہے ہیں کہ مردہ ہو چکی ہے انڈیا کی معیشت، اور پھر ٹرمپ جو ہے جس طریقے سے ٹیرف لگا رہے ہیں، کتنا جو ہے کتنا مطلب ایک معاشی صورتحال کو کتنا خراب کرنے کا باعث بنے گا. آپ اندازہ لگائیے، ہم اتنے بڑے پیمانے پہ جو ہے ایکسپورٹ کرتے ہیں ہمارا مال. دیکھیے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہمیں دیسی خریدنے پہ توجہ دینی ہوگی، تو پھر یہ جو ایکسپورٹ ہو رہا ہے امریکہ، اتنی بڑی تعداد میں ہمارے باسمتی چاول، ہمارے تیل، ہمارے اچار، ہمارے جو ہے پاپڑ، ہماری جتنی بھی چیزیں جو امریکہ میں پسند کی جاتی ہیں، خریدی جاتی ہیں، ہمارے کپڑے ہیں، ہمارے جوتے ہیں، ہماری مصنوعات ہیں، ہماری جو ہے اشیاء ہیں، یہ جو ایکسپورٹ کی جاتی ہیں، اس پہ اگر اتنا بھیانک ٹیرف لگایا جائے گا، 50% ٹیرف لگایا جائے گا، پھر یہ بھی دھمکی دی جائے گی کہ ہم جرمانہ بھی لگائیں گے، تو پھر ہماری معیشت دیکھیے $500 ارب کی معیشت ہے، معمولی بات نہیں ہے. امریکہ کے ساتھ انڈیا کی معیشت کو اگر ہم دیکھیں، اس پہ اگر اتنی بڑی کاری ضرب لگائی جائے گی، اس کے بعد بھی اگر مودی خاموش ہیں، تو پھر یقیناً یہ بہت بڑا سوال ہے کہ ہماری غیرت کہاں گئی. یقیناً جی آپ جیسے غیرت کی ہم نے بات کی ہے، آپ نے بھی جس انداز میں کہا کہ ہماری غیرت کہاں گئی، یہ سوال وزیر اعظم نریندر مودی کے یعنی اقتدار میں آنے کے بعد سے اٹھ رہا ہے. تو آپ کو بتا دوں کہ حال یہ ہو گیا ہے کہ اب ہندوستان میں ووٹ چوری کیا جانے لگا ہے. اور ویسے بھی جہاں تک غیرت کا سوال ہے، ضمیر کا سوال ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہمارا ضمیر مر گیا ہے، مردہ ہو گیا ہے ضمیر، اور ہماری غیرت کہیں چلی گئی ہے. لیکن ہم نہیں کہیں گے ہندوستانی کی غیرت، ہم نہیں کہیں گے کہ ہندوستانی کا ضمیر مر گیا ہے، بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی غیرت کہاں گئی، بی جے پی کی غیرت کہاں گئی، RSS کی غیرت کہاں گئی. یہ سوچنے والی بات ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ چین جو ہے ہمارا دشمن نمبر 1 ہے، اور آپ اندازہ کیجئے کہ ہماری جو چین کے ساتھ باہمی تجارت ہے $103 بلین، یعنی $103 ارب ہے، اور
चीन के बारे में वादे तौर पर राहुल गांधी से लेकर सुब्रमण्यम स्वामी और कई बेशुमार सियासतदानों ने वादे तौर पर कहा है कि चीन ने हमारी हजारों मुरब्बा किलोमीटर ज़मीन पर कब्जा कर लिया है। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि किस तरह वो देहात बसा रहा है, बस्तियां बसा रहा है, हमारी सरजमीन पर बार बार दरअंदाजी कर रहा है, लेकिन हम उससे तिजारती ताल्लुकात मुनक़ता नहीं करते। और इसलिए नहीं करते कि हमारे पास गीरत नहीं है। अगर हमारे पास गीरत होती तो हम अपने मादर वतन की बात करते हैं, हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, और हिंदुस्तान को माँ कहते हैं। तो सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि तुमने माँ को जलील कर दिया है। तो कहने का मतलब यह है कि चीन से ताल्लुकात खत्म क्यों नहीं करते, ये करने की बात है। और दूसरी अहम बात, गीरत देखिए, चीन हमारा दुश्मन नंबर 1 होगा, लेकिन हम उसकी इस बात को तस्लीम करते हैं कि चीन में गीरत है, क्योंकि अमेरिका जैसा मुल्क भी चीन के खिलाफ कार्रवाई करने से डर रहा है। और अगर अमेरिका चीखता है तो चीन चिल्लाता है। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, ट्रंप हिंदुस्तान को सबसे भयानक, सबसे बड़ा टैरिफ वॉलेटर्स कह रहे हैं, और वो भी बिल्कुल 1-2 फीट का फासला भी नहीं है करीब बिठाकर। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जवाब नहीं देते। तो ये गीरत का मामला नहीं तो क्या है, ये ज़मीर मुर्दा होने का मामला नहीं तो क्या है, ये सोचने वाली बात है। अब आपको बता दूं कि एक नई खबर ये आई है, अमेरिका ने हिंदुस्तान पर जुमला जो टैरिफ आयत किए हैं वो 50%, उसके बाद जुर्माना भी आयत करने का उसने ऐलान कर दिया है। लेकिन वो जुर्माना क्या होगा ये नहीं मालूम अभी तक। अब चीन की बात करते हैं तो अमेरिका ने चीन पर जो टैरिफ आयत करने का फैसला किया था, उसमें जो टैरिफ माहिदा है उसमें उसने 3 माह की तोसी कर दी है। ये होती है ताकत, ये होती है गैरत, ये होता है ज़मीर जिंदा होने का सबूत कि चीन के सामने अमेरिका यानी पर मारने की भी वो नहीं, यानी हिम्मत नहीं कर रहा है। अब आपको बता दूं कि जहां तक ट्रंप ने सिदारती हुक्म जारी किया है इस सिलसिले में, आपको ये बताना है कि ये 3 माह की तोसे कर चुका है। और ये भी बता दें कि जनवरी में ट्रंप ने चीनी दरामदात पर 145% टैक्स यानी टैरिफ आयद किया था। जवाब में चीन ने अमेरिका पर 125% टैरिफ आयद कर दिया था। हमारे वजीर आजम 50% टैरिफ अमेरिका आयद करता है, तो हमारे वजीर आजम को किस बात का डर है, किस बात का खौफ है? क्या वो जवाबी टैरिफ अमेरिका पर आयद नहीं कर सकते? आप टिट फॉर टैट की बात कीजिए। अगर आप देखिए ईंट का जवाब पत्थर से दीजिए, और ये कब कौन कर सकता है? ये इंदिरा गांधी ही कर सकती थी, और ये वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की बस की बात नहीं है। मैं नहीं कह रहा हूं, अपोजिशन कायदीन कह रहे हैं। तो बहरहाल अब ये कहा जा रहा है कि हम कोका कोला का बाइकाट करेंगे, हम मैकडोनाल्ड का बाइकाट करेंगे, हम अमेज़न का बाइकाट करेंगे, हम एप्पल की मसनूआत का बाइकाट करेंगे। तो ये बहुत अच्छा है, ये फलस्तीनियों की बिलवास्ता मदद भी हो जाएगी। तुम चाहते हैं कि फलस्तीनियों की मदद ना करे, अगर खुदा चाहे तो तुम्हारे से ही फलस्तीनियों की मदद करवाएगा, और इस तरह करवाएगा कोका कोला की बाइकाट की शक्ल में। इसके अलावा आप अमेज़न की बाइकाट की शक्ल में, एप्पल की बाइकाट की शक्ल में, मैकडोनाल्ड की बाइकाट की शक्ल में फलस्तीनी की मदद करवाएगा, और तुम्हारे हाथों से करवाएगा, ये हमारा यकीन है। लेकिन नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां तक फलस्तीन के बारे में हम तड़पते हैं, बिलखते हैं, क्या हमने कोका कोला पीना छोड़ दिया है? क्या हम पेप्सी इस्तेमाल करना छोड़ चुके हैं? क्या हम अमेरिकी मसनूआत, इसराइली मसनूआत का बाइकाट शुरू कर चुके हैं? ये भी एक सवाल है। आप बड़ी बड़ी बातें कर ले, किरदार के गाजी बनिए आप, यानी गुफ्तार के गाजी बनना मैं समझता हूं कि गलत बात है। तो बहरहाल अमेरिका की बात कर रहे थे, अमेरिका और हिंदुस्तान की जो बाहिमी तिजारत है, 2024 के जो आदाद शुमार हमारे पास है उसके मुताबिक $212 बिलियन की ये बाहिमी तिजारत है, और इसमें हिंदुस्तान का तकरीबन 45 अरब डॉलर का फायदा है। यानी ट्रेड गैप जो है 46 या 45 बिलियन डॉलर्स का है, और वो हिंदुस्तान के हक में है। तो बहरहाल ये तो एक बात रही, लेकिन अब हम अंदाजा कीजिए कि अब मोदी जी इंटरनेशनल लेवल पर भी फंसे हुए हैं और नेशनल लेवल पर भी फंसे हुए हैं। आप आज हिंदुस्तान जिन नारों से गूंज रहा है, इसमें एक नारा है, आपको बता दूं कि वोट चोर गद्दी छोड़ के नारे पार्लियामेंट के बाहर लगाए जा रहे हैं। यानी वोट चोर गद्दी छोड़, वोट चोर गद्दी छोड़, और यहां तक कि मोदी सरकार हाय हाय, मोदी सरकार शेम शेम, मोदी सरकार लुच्चा है, ये नारे कांग्रेसी कायदीन लगा रहे हैं। ये देखिए, आज प्रियंका गांधी, राहुल गांधी की क़यादत में अपोजिशन की तमाम अरकान ने ऐवान के बाहर जो है एहतजाज किया। देखिए असल में क्या है, ऐवान में मुसलसल मुतालबा कर रही है अपोजिशन के वोट चोरी और जो है SIR पे ख़ास तौर पर बहस कराई जाए, लेकिन हुकूमती जो बेंचेस हैं या फिर हुकूमत जो है
وہ اس سے انکار کر رہی ہے۔ حکومت کا ایک کہنا ہے کہ معاملہ سب جڈائز ہے، اس لیے ہم اس پہ بحث نہیں کر سکتے۔ اور گزشتہ روز جو ہنگامہ ہوا ایوان میں، اس کی وجہ یہی تھی کہ راجیہ سبھا کے نائب چیئرمین نے جو ہے ہری ونش جو ہیں، انہوں نے صاف طور پہ کہہ دیا کہ چونکہ یہ معاملہ سب جڈائز ہے، اس لیے ہم جو ہے اس پہ ایوان میں بحث نہیں کرا سکتے۔ تو اس کو لے کے بڑا جو ہے ہنگامہ کل بھی ہوا تھا، اور کل جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ اپوزیشن ممبران نے جو ہے الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر سے ٹائم لیا تھا میٹنگ کا، اور ملنے کے لیے وہ لوگ جا رہے تھے، چیف الیکشن کمشنر کے پاس جا رہے تھے۔ اور پہلی بار تاریخ میں کہا جاتا ہے کہ تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا کہ 300 ممبران پارلیمنٹ جو ہے پارلیمنٹ سے نکل کے ریلی کی شکل میں جو ہے نرواچن سدن جا رہے تھے، الیکشن کمیشن کے دفتر جو دلی میں واقع ہے، مرکزی دفتر جا رہے تھے، لیکن ان کو چند قدم کے فاصلے پہ ہی پارلیمنٹ کے احاطے کے اندر ہی جو ہے ان پہ روک لگا دی گئی، انہیں روکا گیا اور انہیں حراست میں لے لیا گیا، اور انہیں چیف الیکشن کمشنر سے ملنے تک کی اجازت نہیں دی گئی، جبکہ انہوں نے ٹائم لیا تھا اپائنٹمنٹ، اور باضابطہ ان کو ٹائم مل بھی گیا تھا۔ اس کے باوجود ان کو ملنے تک کی اجازت نہیں دی گئی، حراست میں لیا گیا، اور جو ہے انہیں مطلب ہے کہ انہیں احتجاج سے بھی روک دیا گیا۔ تو جس کے نتیجے میں آج اپوزیشن نے احاطہ پارلیمنٹ میں دھرنا دیتے ہوئے فلک شگاف نعرے لگ رہے تھے، آپ نے بھی سنے ہوں گے کہ جو ہے ووٹ چور گدی چھوڑ۔ اب دیکھیے، انہوں نے کہا کہ ہمیں جب آپ پارلیمنٹ میں بحث کرانا نہیں چاہتے، آپ الیکشن کمیشن سے ملنے دینا نہیں چاہتے، الیکشن کمیشن جو ہے ہمیں اس سارے معاملے کی وضاحت دینے کو تیار نہیں ہے، اتنی کھلے عام چوریاں ہوئی ہیں، چاہے وہ کرناٹک کی بات کریں، چاہے وہ مہاراشٹر کی بات کریں، چاہے وہ مدھیہ پردیش کی بات کریں، چاہے وہ دیگر ریاستوں کی بات کریں، جب کانگریس کا یہ کہنا ہے، راہل گاندھی کا، کہ ہمارے پاس ڈیٹا ہے، اتنے بڑے پیمانے پہ دھوکے ہوئے ہیں، اندھا دھند مہاراشٹر میں تو کہا جاتا ہے کہ محض ایک ہفتے کے اندر 8 لاکھ سے زائد جو ہے ووٹ انرول کیے گئے، ایک مذاق نہیں ہے، ایک ہفتے میں 8 لاکھ جو ہے نئے ووٹر آئی ڈی کارڈ جاری کیے گئے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ کس طریقے سے دھاندلیاں کی گئی ہیں، ووٹ چوری کے کس طریقے سے حالات جو ہے بنائے گئے ہیں۔ تو اسی بات کو لے کے جب پارلیمنٹ میں بحث کی اجازت نہیں دی گئی، تو آج جو ہے اپوزیشن ارکان سڑکوں پہ آ گئے ہیں۔ آج وہاں پہ پارلیمنٹ کے احاطے میں بیٹھ کے انہوں نے اتنا جو ہے فلک شگاف نعرے لگائے اور صاف طور پہ کہا کہ اب جو ہے ووٹ چور کو گدی چھوڑ دینی چاہیے۔ آپ کون ووٹ چور ہیں اب وہ پتہ چل جائے گا، بالکل پتہ چل جائے گا یقیناً۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ووٹ چور کا سوال ہے، کون ووٹ چور ہے اس کا تو پتہ چل جائے گا، اور چل بھی گیا ہوگا، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اس سے پہلے چوکیدار چور ہے کا نعرہ راہل گاندھی نے لگایا تھا، اور اس کے بعد بی جے پی والے کافی برہم ہو گئے اور کہا کہ آپ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کو چوکیدار مت کہیے۔ حالانکہ انہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی کا نام نہیں لیا تھا، اور نہ ہی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال کی جائے، کیونکہ وہ باوقار عہدے پر فائز ہیں، اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کوئی گلی کے وہ لیڈر نہیں ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، ہم سلیوٹ کرتے ہیں پرینکا گاندھی کو۔ آپ اندازہ کیجئے کہ جو پرینکا گاندھی نہیں، جو انسان بھی فلسطینیوں کے حق میں بولتا ہے ہم اسے سلیوٹ کرتے ہیں، اس لیے کرتے ہیں کیونکہ آج فلسطینی انتہائی بے بس و مجبور و لاچار ہیں، اور ان کو ان کے اپنے بھائیوں نے بھی چھوڑ دیا ہے۔ امت مسلمہ کا نام لیتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ مومن جو ہے وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ساری دنیا میں مسلمانوں کی کثیر تعداد ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے فلسطینی بھائیوں کی حفاظت میں ناکام ہو گئے ہیں، ان کے قتل عام ہو رہا ہے، لیکن وہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ اور آپ یہ اندازہ لگا دیجئے کہ چنگیز خان نے جب بغداد کو تباہ و برباد کر دیا تھا، دریائے فرات تک آپ کو بتا دوں کہ وہاں پر جو پانی تھا وہاں اس قدر قتل کیا گیا تھا کہ خون میں یعنی نہا گیا تھا، یعنی لال لال ہو گیا تھا اور اس کے سرخ ہو گیا تھا، اور اس کے بعد بغداد جو علم و
ہنر کا مرکز تھا، وہاں پر اتنی کتابیں دریا میں بہا دی گئی تھی کہ کتابوں کا پل بن گیا تھا اور پانی کا جو رنگ تھا وہ سیاہ ہو گیا تھا۔ تو اب نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ہٹا دیا جو اپنے مذہب سے، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے، قرآن سے دور ہو گئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے وہی ہلاکو خان، وہی چنگیز خان کی اولاد کو دامن اسلام میں پناہ دیتے ہوئے ان سے کام لیا۔ تو بہرحال آپ اندازہ کیجئے کہ آج فلسطینی جس حالات سے دو چار ہیں، آپ اندازہ کیجئے کہ ایسے میں پرینکا گاندھی ایک ٹویٹ کرتی ہیں سجاد صاحب، اور وہ کہتی ہیں کہ اسرائیل قتل عام کا ارتکاب کر رہا ہے، اس نے 60,000 لوگوں کو، یعنی اسرائیل نے 60,000 لوگوں کا قتل کر دیا ہے، یعنی ایک قاتل ہے، اور جس میں 18,430 معصوم بچے ہیں، جس میں نومولود بھی ہیں، جس میں شیرخوار بھی ہیں، پھول جیسے یہ بچے ہیں، انہیں قتل کر دیا ہے، یہ پرینکا گاندھی کہتی ہیں۔ لیکن ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کا منہ نہیں کھلتا فلسطینیوں کی ہمدردی میں، خاص طور پر بچوں کے قتل عام کے معاملے میں جو اسرائیل کر رہا ہے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ 5 صحافی الجزیرہ کے جو انس الشریف جو صحافی ہیں، ان کے 4 ساتھی بھی جس خیمے میں تھے، وہاں اسرائیل نے ٹارگیٹڈ کلنگ کی، یعنی چن قتل کیا اور انہیں شہید کر دیا۔ اس سلسلے میں پرینکا گاندھی نے افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے اور اسرائیل نے اس کا ارتکاب کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سچائی کے ساتھ ٹھہرنے والوں کے عزم و حوصلوں اور ارادوں کو اسرائیل اپنی نفرت اور تشدد کے ذریعے کمزور نہیں کر سکتا۔ سجاد صاحب جی یقیناً دیکھیے، پہلی بار پرینکا گاندھی کھل کے جو ہے اس مسئلے پہ جو ہے مذمت کی ہے حکومت کی، ہماری حکومت اسرائیل کو قاتل کہہ دیا انہوں نے۔ بالکل قاتل ہی ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ دیکھیے اس سے پہلے بھی سونیا گاندھی نے جو سربراہ ہیں، یو پی اے کی سربراہ ہیں، انہوں نے جو ہے اس سے پہلے باضابطہ ایک اخبار میں ایک مضمون انہوں نے جو ہے چھاپنے کے لیے دیا تھا، جس میں انہوں نے جو ہے اس بات پہ افسوس کا اظہار کیا تھا کہ فلسطین میں قتل عام ہو رہا ہے، معصوم بچے اور خواتین کی جو ہے لاشیں اٹھائی جا رہی ہیں، معصوم بچوں کو مارا جا رہا ہے، لوگوں کو بھوکا جو ہے مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے، لوگ پانی اور روٹی کے لیے ترس رہے ہیں لیکن ان کی پانی اور روٹی بند کر دیا گیا ہے، ان کے شہر کی ناکہ بندی کر دی گئی ہے، غزہ پٹی کی ناکہ بندی کر دی گئی ہے، اور انہوں نے صاف طور پہ کہا تھا، مذمت کی تھی موجودہ حکومت کی، مودی سرکار کی، اور کہا تھا کہ ہماری پالیسی آزادی کے بعد سے آج تک یہ رہی ہے کہ ہم فلسطین کی حمایت کرتے رہے ہیں، لیکن آج موجودہ سرکار ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو ہے جان بوجھ کے اسرائیل کی حمایت کر رہی ہے اور فلسطین کے کاز کو جو ہے فراموش کر رہی ہے۔ دیکھیے مہاتما گاندھی نے جب ہندوستان آزاد ہوا تھا تو صاف طور پہ مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ جس طرح ہندوستان آزاد ہے اسی طرح فلسطین کو بھی آزاد رہنا چاہیے، اور فلسطین فلسطینیوں کا ہے، کہا فلسطین فلسطینیوں کا ہے، اور اسی کو جو ہے بعد میں ہم نے خارجہ پالیسی میں شامل کیا تھا اور ہم نے کہا تھا کہ فلسطین ایک اسٹیٹ ہے اور دنیا اس کو ریاست کی حیثیت سے قبول کرے۔ اب دیکھیں ابھی حال میں 2-3 دنوں میں جو ڈیولپمنٹ ہوئے ہیں یہ بڑے اچھے ڈیولپمنٹ ہیں۔ ایک جانب نیتن یاہو نے جو ہے غزہ پٹی کو قبضے میں لینے کے لیے ایک قرارداد منظور کی، وہاں کے جو ہے وہاں کے ایوان میں غزہ پٹی کو مطلب ایک اپنے کنٹرول میں لینے کے لیے ایک قرارداد منظور کی، لیکن دوسری جانب آسٹریلیا، فرانس اور یورپ نیوزی لینڈ اور یورپ کے 4 ممالک نے یہ اعلان کر دیا کہ ہم نے فلسطین کو ریاست کی حیثیت سے تسلیم کر لیا ہے اور ہم اپنے سفارت خانے فلسطین میں قائم کریں گے۔ تو یقیناً آپ نے ایک بہت اچھی بات کہی ابتدا میں کہ جو ہے اللہ جس سے چاہے کام لے۔ جب چنگیز خان نے جو ہے مینار بنا دیے تھے مسلمانوں کے قتل عام کر کے، کھوپڑیوں کے مینار بنائے تھے، تو اس وقت خدا نے اسی کی اولاد سے جو ہے ایسی عظیم رہنما پیدا کیے کہ دنیا جو ہے آج تک ان کے نام اسلام کی مطلب ہے کہ پھیلانے کے حوالے سے، سربلندی کے حوالے سے ان کے ناموں کو عزت سے لیتی ہے۔ تو یقیناً دیکھیے چاہے وہ عالم عرب ہوں، چاہے وہ دیگر مسلم ممالک ہوں، اگر وہ اس ظلم کے آگے سرنگو ہیں یا اس ظلم کے آگے خاموش ہیں تو پھر اللہ جو ہے
किसी का मोहताज नहीं है, वो किसी से भी काम ले सकता है। बिल्कुल। बहरहाल नाज़रीन, इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि आज सारी दुनिया में खास तौर पर यूरोपीय कंट्रीज है, वहाँ पर ज़बरदस्त एहतजाज हो रहा है फ़लस्तीनियों के हक़ में और इसराइल के ख़िलाफ़। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के साथ साथ आप देखेंगे कि जो करीबी हलीफ है इसराइल का, जर्मनी, उसने भी कह दिया है कि ये तो इंसानियत के खिलाफ मज़ालिम कर रहा है इसराइल, और उसने कह दिया, कत्ल की मजम्मत की है सहाफ़ियों की। और आपको ये बता दूं सज्जाद साहब, 7 अक्टूबर 2023 से लेकर आज की तारीख तक 195 सहाफ़ियों को इसराइल ने कत्ल किया है। और दूसरी अहम बात, हमारे ट्रंप मरे जा रहे हैं एक यूक्रेन के नाम पर, जबकि कत्ल व गारत गिरी हो रही है सबसे ज्यादा फ़लस्तीन में। 1265 दिन हो गए हैं यूक्रेन में, वहां पर इतने कत्ल नहीं हुए जितने फ़लस्तीन में 7 अक्टूबर 2023 से हुए हैं। तो और एक अहम बात नाज़रीन आपको बता दूं कि अमेरिकी रियासत टेक्सास में एक मुकाम है ऑस्टन, वहां के पार्किंग लॉट में फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद हलाक हो गए हैं। और एक खबर ये भी आई है कि असदुद्दीन अवैसी ने, जो आसिम मुनीर है फील्ड मार्शल पाकिस्तान के, उनकी उस तकरीर का मज़ाक उड़ाया है जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान को यानी न्यूक्लियर हमले की धमकी दी है, और साथ ही अडानी के एक रिफाइनरी को धमाके से उड़ा देने की भी धमकी दी है। इस सिलसिले में उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर जोर दिया कि वो अपने रद्द-ए-अमल का इजहार करें। तो बहरहाल वज़ीर-ए-आज़म कैसे किसके खिलाफ रद्द-ए-अमल का इजहार करेंगे? उन्हें खामोश रहने की आदत है। क्या असदुद्दीन अवैसी को ये नहीं मालूम? फिर इसके बावजूद भी ये पूछते हैं कि सियासी रद्द-ए-अमल का इजहार करें। हो सकता है हमारे वज़ारत उमूर खारजा ने तो इसके वो कर दिए हैं, रद्द-ए-अमल का इजहार कर दिया है, अब राजनाथ सिंह भी इसका जवाब दे सकते हैं। तो ऐसी खबरें हमारे पास थी जो हमने आपको सुनाई। लेकिन एक बात बहुत अच्छी ये है कि हम यही चाहते हैं कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अपना मुंह खोलें और अमेरिका को आंखें दिखाए, जिस तरह चीन दिखा रहा है, और चीन के खिलाफ अमेरिका कार्रवाई करने से कासिर है, जबकि हिंदुस्तान को दबाई जा रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबरों के इख्तिताम को पहुंचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।